ہے کیا، یہ جان ہے کیا دونوں جہاں آپ پہ قربان۔ جب کوئی ٹھکانا نہیں ملتا ہے جہاں میں، آ جاتے ہیں وہ آپ کے دامان امام میں۔ حیوان ہو چاہے وہ پرندے ہو یا انسان، کہ آنے کو ہے نوبت۔ نوبت یہی کہتی ہے کہ آنے کو ہے نوبت۔